बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शेजीउल्लाह फरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़ पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा दुनिया भर से, यानी खबरें आपकी नजर से। सबसे पहले हेडलाइंस। गजा में धमाका, फलस्तीनी वजीर आजम रामी हमदुल्ला बाल बाल बच गए। फतेह ने हमास को जिम्मेदार ठहराया। क्या सुलह के अमल को नुकसान पहुंचाने की कोशिश है? गौता से सिविलियंस को बाहर निकालने का काम शुरू। बागियों के ठिकानों पर सीरियन फौज की बमबारी। जंगबंदी करारदाद पर अमल नहीं हुआ तो कार्रवाई करेंगे, अमेरिका ने दी धमकी। रशिया ने कहा खबरदार। तुर्क फौज ने अफरीन को घेर लिया, हजारों शहरी फरार। जेम्स मार्टिस अचानक अफगानिस्तान पहुंचे, कहा तालिबान को बातचीत में दिलचस्पी है। प्रिंस मोहम्मद 20 मार्च को व्हाइट हाउस में ट्रंप से मुलाकात करेंगे। ट्रंप ने ईरान के खिलाफ पाबंदियों की मुद्दत 1 और साल के लिए बढ़ा दी। सऊदी अरब से हजारों खानदानों की हिंदुस्तान वापसी, अब क्या होगा? दुनिया भर से की खास रिपोर्ट। छत्तीसगढ़ में नक्सलाइट्स का जबरदस्त हमला, सीआरपीएफ के 9 सिपाही हलाक। आधार फिलहाल लाजमी नहीं, सुप्रीम कोर्ट बाद में फैसला करेगी। हेडलाइंस आपने देखी। अब खबरों की तफसील की तरफ आपको ले चलते हैं। फलस्तीनी वजीर आजम रामी हमदुल्ला के काफिले को गजा में बम धमाके से निशाना बनाया गया है, जिससे बाज लोग जख्मी हुए। जैसे ही हमदुल्ला और उनके काफिले ने गजा में दाखिल होने के लिए बैत हनून के चेक पॉइंट को पार किया, यह धमाका किया गया। इस हमले में रामी हमदुल्ला बाल बाल बच गए। कुछ देर बाद वो टेलीविजन पर पेश हुए। फलस्तीनी अथॉरिटी के इंटेलिजेंस चीफ माजिद फराज उस काफिले में शामिल थे। महमूद अब्बास की फतेह तंजीम ने इसे दहशतगर्द हमला करार दिया है और इसके लिए गजा पर हुकूमत करने वाली हमास तंजीम को जिम्मेदार ठहराया है। फतेह के इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट के चीफ मुनीर अल खाजूब ने बताया कि यह हमला सुलह की कोशिशों को खत्म करने के लिए किया गया। यह बहुत खतरनाक कदम है जिसका मकसद हमारे लोगों में लड़ाई और बदअमनी फैलाना है। उन्होंने हमास से कहा कि वो इस वाक़े की तहकीकात कराए। फतेह के ओहदेदार ने कहा कि इन हालात से यह बात साबित होती है कि हमास गजा में सिक्योरिटी फराहम करने में नाकाम हो गई है, जिस तरह वो गजा के लोगों को एक बाइज्जत जिंदगी देने में नाकाम हो गई। इस दौरान गजा की वजारत दाखिला के तर्जुमान ने बताया कि गजा में एक बहरान पैदा हो सकता है। गजा में हमने वजीर आजम और उनके काफिले के लिए बहुत अच्छे सिक्योरिटी इंतजाम किए थे। उन्होंने कहा कि इस वाक़े से पहले शक की बुनियाद पर कई लोगों को गिरफ्तार किया गया। उन्होंने कहा कि छानबीन कराई जाएगी और इस बात का पता लगाया जाएगा कि इस धमाके के पीछे किसका हाथ है। हमास और फतेह के दरमियान पिछले साल 16 का समझौता हुआ था। काहिरा में एक इत्तेहादी हुकूमत बनाने के लिए दोनों ग्रुपों के दरमियान एक समझौते पर दस्तखत किए गए थे। एक्सपर्ट्स ने कहा है कि इस धमाके से कई लोगों को फायदा हो सकता है। कहा गया कि यह धमाका रामी हमदुल्ला के काफिले के गुजरने के बिल्कुल बाद हुआ। हमास ने इस हमले की मजम्मत की है और कहा है कि इसका मकसद फलस्तीनियों के इत्तेहाद और गजा की सिक्योरिटी को कमजोर दिखाना है। हमदुल्ला और उनका काफिला एक वाटर ट्रीटमेंट प्लांट के इफ्तिताह के लिए गजा पहुंचा था। बात करते हैं सीरिया की। यूनाइटेड नेशंस ने कहा कि गौता से सिविलियंस को बाहर निकालने का काम शुरू हो गया है। बागियों के ठिकानों पर इस दौरान सरकारी फौज की बमबारी जारी रही। यूनाइटेड नेशंस के एक आला ओहदेदार अली अल ज़तारी ने न्यूज़ एजेंसी रॉयटर को बताया कि मंगल से हम सिविलियंस और मरीजों और जख्मियों को बाहर निकालने का काम शुरू कर रहे हैं। यूनाइटेड नेशंस ने इससे पहले गौता से तकरीबन 1000 बीमारों और जख्मियों को फौरी बाहर निकालने पर जोर दिया था। इस दौरान गौता के एक अहम बागी ग्रुप जैशुल इस्लाम ने कहा कि उसने सीरियन हुकूमत के इत्तेहादी रशिया के साथ एक समझौता किया है ताकि जख्मियों को बाहर निकाला जा सके। जैशुल इस्लाम के तर्जुमान हमजा ने कहा कि उनके फाइटर्स आखिरी वक्त तक लड़ेंगे। सीरिया की सरकारी टेलीविजन ने मंगल की सुबह कुछ सिविलियंस को बाहर निकलते हुए दिखाया। इंसानी हुकूक से मुतल्लिक़ यूनाइटेड नेशंस के ओहदेदारों ने बताया कि सीरिया में तकरीबन 1 महीने से जारी हमलों में 1100 सिविलियंस हलाक हुए।
अमेरिका ने धमकी दी है कि अगर यूनाइटेड नेशंस की जंगबंदी से मुताल्लिक करारदाद को नजरअंदाज किया गया तो वो जवाबी कार्रवाई करने पर मजबूर हो जाएगा। यूनाइटेड नेशंस में अमेरिका की सफीर निकी हेली ने यूएन करारदाद पर अमलावरी में नाकामी की मजम्मत करते हुए कहा कि उनका मुल्क एक नई करारदाद तैयार कर रहा है। उन्होंने वार्निंग दी कि अमेरिका जरूरत पड़ने पर कार्रवाई के लिए तैयार है। उन्होंने कहा कि यह हमारा पसंदीदा रास्ता नहीं है। निकी हेली 15 रुकनी सिक्योरिटी काउंसिल से खिताब कर रही थी। उन्होंने कहा कि जब आलमी बिरादरी कदम उठाने में नाकाम रही तो ऐसी मिसालें मौजूद हैं कि मुल्कों को अपने तौर पर कार्रवाई करनी पड़ी। यूनाइटेड नेशंस के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुटेरेस ने सिक्योरिटी काउंसिल के अरकान से कहा कि वो गौता में रहने वाले लोगों की तकलीफों को दूर करने की कोशिश करें। यूएन हेडक्वार्टर्स में खिताब करते हुए एंटोनियो गुटेरेस ने कहा कि उन्हें गौता के हालात पर बहुत तकलीफ है। उन्होंने कहा कि हमें सीरिया की आवाम की तकलीफों को दूर करना चाहिए और इस मसले का सियासी हल निकालना चाहिए। रशिया के एक फौजी जनरल ने कहा कि उनका मुल्क रशिया के मफादात को खतरा होने की सूरत में अमेरिका के खिलाफ जवाबी कार्रवाई करेगा। रशियन फौज के चीफ के हवाले से एक न्यूज एजेंसी ने यह बात बताई। तुर्की की फौज और उसकी इत्तेहादी फ्री सीरियन आर्मी ने अफरीन शहर को घेर लिया। तुर्क फौज ने यह बात बताई। जनवरी में तुर्की की फौज ने कुर्दों की फोर्स YPG के खिलाफ एक फौजी ऑपरेशन शुरू किया था जिसे ऑपरेशन शाख जैतून का नाम दिया गया था। बताया गया कि तुर्की की फौज ने अफरीन की घेराबंदी के अलावा बाज अहम इलाकों पर कब्जा कर लिया है। सदर तैयब एर्दोगान ने पिछले दिनों कहा था कि तुर्की की फौजें किसी भी वक्त अफरीन में दाखिल हो सकती हैं। बरतानिया से काम करने वाली इंसानी हकूक की तंजीम ने तस्दीक की है कि तुर्की की फौज ने अफरीन की घेराबंदी कर ली है। तंजीम ने कहा कि तुर्क फौज के आगे बढ़ने से पहले सैकड़ों शहरी अफरीन से फरार हो गए। तंजीम ने कहा कि कोई 2000 से ज्यादा सिविलियंस सरकारी फौज के कंट्रोल वाले नापुल इलाके में पहुंचे और अभी सैकड़ों सिविलियंस रास्ते में हैं। इराक की हुकूमत ने कुर्दिस्तान इलाके पर 6 महीनों से लगी हुई हवाई पाबंदी बर्खास्त कर दी है। पिछले साल सितंबर में कुर्दिस्तान में आज़ादी के सवाल पर होने वाले रेफरेंडम के बाद यह पाबंदी लगाई गई थी। इराकी वजीर आज़म हैदर अल अबादी ने कहा कि एरबिल और सुलेमानिया एयरपोर्ट्स दोबारा खोले जा रहे हैं। अमेरिका के वजीर दिफा जेम्स माटिस अचानक अफगानिस्तान पहुंचे। उन्होंने ये दौरा एक ऐसे वक्त किया जब अफगानिस्तान की हुकूमत और तालिबान के दरमियान बातचीत की बातें हो रही हैं। काबुल पहुंचने के बाद जेम्स माटिस ने कहा कि तालिबान को अफगान हुकूमत के साथ बातचीत में दिलचस्पी है। हालिया अरसे में अफगानिस्तान में तालिबान के हमलों में इजाफा हुआ है। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप 20 मार्च को व्हाइट हाउस में सऊदी अरब के क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान की मेजबानी करेंगे। व्हाइट हाउस की तर्जुमान सारा सैंडर्स ने यह बात बताई। उन्होंने कहा कि सदर ट्रंप इस दौरे के दौरान सऊदी अरब के साथ ताल्लुकात को मजबूत बनाने के रास्तों पर बातचीत के ख्वाहिशमंद हैं। क्राउन प्रिंस का यह दौरा उनके 3 मुल्कों के दौरे का हिस्सा है। इससे पहले वो इजिप्ट और बरतानिया गए। ये क्राउन प्रिंस बनने के बाद प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान का पहला बैरूनी दौरा है। तुर्की की पार्लियामेंट में एक मुतनाज़ कानून मंजूर कर लिया गया है। अपोजिशन का कहना है कि इस कानून से 2019 के इलेक्शन साफ सुथरे नहीं हो सकते। इस कानून की मंजूरी के मौके पर पार्लियामेंट में जबरदस्त गड़बड़ हुई। इजिप्ट के बाद कारकुनों ने अफ्रीकी यूनियन में दरखास्त दाखिल करते हुए इजिप्ट के 2 जजीरे सऊदी अरब को देने के फैसले को चैलेंज किया। मुल्क के एक मशहूर इंसानी हकूक कारकुन एडवोकेट खालिद अली और दूसरों ने अफ्रीकी यूनियन के एक कमीशन से रुजू होते हुए तीरान और सनाफीर नामी जजीरे सऊदी अरब को देने के सदर अब्दुल फतेह अल सीसी के फैसले को चैलेंज किया। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान के खिलाफ लगाई गई पाबंदियों की मुद्दत एक और साल के लिए बढ़ा दी है। उन्होंने दावा किया कि ईरान से अब भी अमेरिका को गैर मामूली खतरा है। ट्रंप ने पीर को इस हुक्म पर दस्तखत किए। इस तरह ईरान के ताल्लुक से 1995 में लगाई गई कौमी इमरजेंसी जारी रहेगी। अमेरिकी सदर ने कहा कि ईरान के खिलाफ पाबंदियों के जरिए दबाव बरकरार रखा जाएगा। ट्रंप के इस हुक्म में कहा गया कि ईरान की पॉलिसियां और ईरान की कार्रवाइयां अमेरिका की मईशत, खारजा पॉलिसी और सिक्योरिटी के लिए गैर मामूली खतरा है। इस वजह से 15 मार्च 1995 को लगाई गई नेशनल इमरजेंसी को 15 मार्च 2018 के बाद भी जारी रहना चाहिए। दुनिया भर से वक्त हो गया छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद कुछ और खबरों के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर होंगे। उम्मीद है ब्रेक के उस पार भी हमारा आपका राब्ता बना रहेगा। वेलकम बैक। आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा खबरनामा दुनिया भर से। मैं हूं शजीउल्लाह फरासत। इस खबरनामे में हम आपके लाते हैं दुनिया के गोशे गोशे से आप की पसंद और दिलचस्पी की खबरें। आगे बढ़ने से पहले हेडलाइंस एक बार फिर। गजा में धमाका, फलस्तीनी वजीर आजम रामी हमदुल्ला बाल बाल बच गए। फतेह ने हमास को जिम्मेदार ठहराया। क्या सुलह के अमल को नुकसान पहुंचाने की कोशिश है? गौता से सिविलियंस को बाहर निकालने का काम शुरू, बागियों के ठिकानों पर सीरियन फौज की बमबारी। गौता से सिविलियंस को बाहर निकालने का काम शुरू, बागियों के ठिकानों पर सीरियन फौज की बमबारी।
جنگ بندی قرارداد پر عمل نہیں ہوا تو کارروائی کریں گے، امریکہ نے دی دھمکی، رشیا نے کہا خبردار۔ ترک فوج نے افرین کو گھیر لیا، ہزاروں شہری فرار۔ جیمز مارٹز اچانک افغانستان پہنچے، کہا طالبان کو بات چیت میں دلچسپی ہے۔ پرنس محمد 20 مارچ کو وائٹ ہاؤس میں ٹرمپ سے ملاقات کریں گے۔ ٹرمپ نے ایران کے خلاف پابندیوں کی مدت 1 اور سال کے لیے بڑھا دی۔ سعودی عرب سے ہزاروں خاندانوں کی ہندوستان واپسی، اب کیا ہوگا؟ دنیا بھر سے کی خاص رپورٹ۔ چھتیس گڑھ میں نکسلائٹس کا زبردست حملہ، سی آر پی ایف کے 9 سپاہی ہلاک۔ آدھار فی الحال لازمی نہیں، سپریم کورٹ بعد میں فیصلہ کرے گی۔ سعودی عرب کی حکومت کے سخت فیصلوں کی وجہ سے کئی ورکرز اور ان کے خاندان واپس آ رہے ہیں۔ اس کی کیا وجہ ہے؟ اس فیصلے سے ان خاندانوں اور سماجوں پر کیا اثر پڑ سکتا ہے؟ یہ حالات آنے والے وقت میں کیا رنگ لا سکتے ہیں؟ جاننے کی کوشش کرتے ہیں دنیا بھر سے کی اس خاص رپورٹ میں۔ سعودی عرب ان غیر ملکیوں سے خالی ہو رہا ہے جو برسوں اسے اپنا گھر بنائے ہوئے تھے۔ بے تحاشا ڈیپینڈنٹ فیس، ٹیکسز، نئے قانون اور سختیوں کی وجہ سے یہ حالات پیدا ہوئے ہیں۔ ایک اندازے کے مطابق اگلے 2 سال میں مزید 7 لاکھ غیر ملکی سعودی عرب سے چلے جائیں گے۔ یہ سلسلہ کچھ عرصہ پہلے شروع ہوا اور اب کئی غیر ملکی جن میں ہندوستانیوں کی بڑی تعداد شامل ہے، آنے والے کچھ ہفتوں میں سعودی عرب کو چھوڑنے والی ہے۔ سعودی گزٹ اخبار نے کہا کہ آنے والے کچھ دنوں میں اسکولوں کو سالانہ امتحانات کے بعد چھٹیاں ہونے والی ہے، جس کے بعد غیر ملکیوں کی بڑی تعداد مئی اور جون کے مہینے تک اپنے اپنے ملکوں کو واپس چلی جائے گی۔ ایسے کئی حیدرآبادی، ہندوستانی اور ایشینز ہیں جو سعودی عرب میں پیدا ہوئے اور وہیں بڑے ہوئے۔ وہ سعودی عرب کو ہی اپنا وطن سمجھتے تھے اور وہیں اپنی پوری زندگی گزارنے کا خواب دیکھتے تھے، لیکن اب ایسے نوجوانوں کی زندگیوں کے آگے ایک سوالیہ نشان لگ گیا ہے، کیونکہ انہیں اچانک اس زمین کو چھوڑنا پڑ رہا ہے جسے وہ اپنا گھر سمجھتے تھے۔ ایسے بچوں اور نوجوانوں کے سامنے یہ سوال پیدا ہو گیا ہے کہ وہ کون ہیں؟ وہ شناخت کے بحران سے دوچار ہیں۔ انہوں نے اپنی زندگی کا ایک بڑا حصہ اپنے ماں باپ اور فیملیز کے ساتھ کافی خوشحالی میں گزارا، لیکن اب اچانک ان کا طرز زندگی اور سب کچھ بدلنے جا رہا ہے۔ سعودی عرب میں ان کے اچھے دن ختم ہو چکے ہیں۔ کئی نوجوان ایسے ہیں جن کی نوکریاں جا چکی یا جانے والی ہیں۔ کئی نوجوانوں کے سر پر غیر یقینی کی تلوار منڈلا رہی ہے، جنہیں تنخواہوں کے بغیر نامناسب حالات میں رہنا پڑ رہا ہے۔ سعودی عرب میں لمبے عرصے سے رہنے والی ڈاکٹر حمیرہ سلطانہ نے، جو ریاض کی الامام محمد ابن سعود یونیورسٹی میں انگلش پڑھاتی ہیں اور اپنی تحریروں کی وجہ سے سعودی شہریوں میں کافی مقبول ہیں، دنیا بھر سے بات چیت کرتے ہوئے سعودی عرب میں غیر ملکیوں کے موجودہ حالات کو انتہائی افسوسناک اور قابل رحم بتایا۔ انہوں نے کہا کہ سعودی حکومت کے فیصلوں سے خاص طور پر مڈل اور لوور مڈل کلاس سے تعلق رکھنے والے غیر ملکی بہت متاثر ہوئے۔ انہوں نے ایکسپیٹریٹ فیس اور غیر ملکیوں کو باہر کرنے کی دوسری پالیسیوں پر تبصرہ کرتے ہوئے کہا کہ یہ بے وقت، غیر دانشمندانہ اور سخت فیصلے ہیں۔ ڈاکٹر حمیرہ سلطانہ نے، جو 2 کتابیں لکھ چکی ہیں، کہا کہ لوگ کافی فکر مند ہیں اور ان کے سامنے ہندوستان اور اپنے اپنے ملکوں کو جا کر نئے سرے سے زندگی شروع کرنا بہت مشکل ہے۔ ڈاکٹر حمیرہ نے اندیشہ ظاہر کیا کہ غیر ملکیوں کے بغیر مستقبل میں سعودی عرب میں کام کاج کافی متاثر ہوگا، جس کی وجہ یہ ہے کہ سعودی عرب کے مقامی شہری سخت محنت کے عادی نہیں ہیں۔
انہوں نے کہا کہ سعودی عرب میں رہنے والے زیادہ تر حیدرآبادی اور دوسرے غیر ملکی انتہائی مایوسی کی حالت میں خالی ہاتھ واپس لوٹ رہے ہیں اور اب وطن میں بے شمار مسائل ان کا انتظار کر رہے ہیں۔ سعودی عرب میں بینکنگ شعبے سے جڑے ایک حیدرآبادی نے، جنہوں نے اپنا نام نہ بتانے کی خواہش کی، کہا کہ پورے ملک میں اپارٹمنٹس خالی ہو رہے ہیں اور بازاروں میں گہما گہمی اور رونقیں ختم ہو گئی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ دکانوں اور شو رومز پر 70% تک ڈسکاؤنٹ کی پیشکش کی جا رہی ہے، لیکن اس کے باوجود کہیں خریدار نظر نہیں آ رہے ہیں۔ کئی دکانیں اور موبائل شاپس بند ہو گئی ہیں۔ ریاض کے رونق بھرے علاقے ہارا، ملاز، شمیسی اور رادہ وغیرہ میں اپارٹمنٹس میں ڈھونڈنے سے بھی کرایہ دار نہیں مل رہے ہیں، حالانکہ کرائے 50% گھٹا دیے گئے ہیں۔ آنے والے دنوں میں یہ صورتحال اور خراب ہونے والی ہے۔ حیدرآباد سے ہی تعلق رکھنے والے محمد نذیر نے بتایا کہ سعودی عرب میں انہوں نے اپنے گھر والوں کے ساتھ ایک شاندار زندگی گزاری، لیکن اب انہیں اپنا سامان باندھنا پڑ رہا ہے کیونکہ وہ ڈیپینڈنٹ فیس ادا کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہیں۔ ایکسپرٹس کا کہنا ہے کہ سعودی عرب کی موجودہ حکومت کے سخت فیصلوں سے غیر ملکیوں کے ساتھ ساتھ مقامی شہری بھی بہت متاثر ہوئے ہیں۔ جہاں ایکسپیٹ فیس، سعودیائزیشن، مطابقہ قانون اور ٹیکسز وغیرہ کے ذریعے غیر ملکیوں کا جینا دوبھر ہو گیا ہے، وہیں پانی اور بجلی کے بلز اور دوسرے ٹیکسز کی وجہ سے سعودی شہری بھی کافی پریشان ہیں جو ایسے حالات کے عادی نہیں ہیں۔ حالیہ عرصے میں سعودی حکومت نے کئی شعبوں میں غیر ملکیوں کے کام کرنے پر پابندی لگائی۔ ایسی بھی خبر ہے کہ کئی دوسرے شعبے بھی غیر ملکیوں کے لیے بند ہونے والے ہیں۔ 70 اور 80 کے دہے میں سعودی عرب نے ہندوستان کے مسلم خاندانوں کے معاشی حالات کو بہتر بنانے میں اہم رول ادا کیا تھا۔ یہ سلسلہ حال تک بھی جاری رہا، لیکن اب ایک بڑی تعداد ہمیشہ کے لیے اپنے مستقبل پر سوالیہ نشان کے ساتھ وطن واپس لوٹ رہی ہے۔ یہ حالات نہ صرف ان کے لیے بلکہ ہندوستان میں رہنے والے ان کے گھر والوں اور رشتہ داروں کے لیے بھی بڑی پریشانی کی وجہ ہیں۔ کیا واپس آنے والے لوگوں کے پاس اتنے وسائل ہیں کہ وہ کسی تکلیف کے بغیر اپنی آنے والی زندگی آسانی سے گزار سکتے ہیں، یا پھر ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے؟ وہ یہاں کس حال میں زندگی گزاریں گے؟ وطن میں ان کے بدلے ہوئے حالات اور بدلی ہوئی حقیقتوں کا اثر ان کی زندگیوں اور ان کے رشتوں پر کس طرح پڑے گا؟ یہ بہت اہم سوال ہیں۔ نفسیات کے ماہرین نے بتایا کہ سعودی عرب سے غیر ملکیوں کی بڑی تعداد میں ہمیشہ کے لیے ملک واپسی کئی معاشی، سماجی، خاندانی، اخلاقی اور صحت کے مسائل اپنے ساتھ لا سکتی ہے۔ ویڈیو ایڈیٹر اکبر خان کے ساتھ شجیع اللہ فراست۔ یمن کے عدن میں کار بم دھماکہ ہوا۔ شروعاتی خبروں میں کہا گیا کہ اس دھماکے میں 10 لوگ ہلاک ہوئے اور کئی زخمی ہوئے۔ یونائیٹڈ نیشنز کے انسانی حقوق سے متعلق ایکسپرٹس نے الزام لگایا ہے کہ فیس بک کی وجہ سے روہنگیا مسلمانوں کے خلاف تشدد کے واقعات میں اضافہ ہوا۔ میانمار میں روہنگیا مسلمانوں کی نسل کشی کے الزامات کی چھان بین کرنے والے UN ایکسپرٹس نے بتایا کہ فیس بک پر روہنگیوں کے خلاف نفرت پھیلائی گئی اور فیس بک نے اس حوالے سے اہم رول ادا کیا۔ UN عہدیدار یانگ لی نے کہا کہ میانمار میں فیس بک کا کافی زیادہ استعمال کیا جاتا ہے اور حکومت بھی عوام تک معلومات پہنچانے کے لیے فیس بک کا استعمال کرتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ سب کچھ فیس بک کے ذریعے کیا جاتا ہے۔ UN عہدیدار نے کہا کہ کٹر بدھسٹوں نے فیس بک کا استعمال کرتے ہوئے روہنگیوں کے خلاف نفرت پھیلائی۔ انہوں نے ریمارک کیا کہ انہیں ڈر ہے کہ فیس بک ایک جانور کی شکل اختیار کر گیا ہے۔ وہ نہیں جانتے کہ جب فیس بک شروع کیا گیا تھا تو اس کا کیا مقصد تھا۔ فیس بک نے اس سے پہلے کہا کہ وہ سوشل میڈیا کے فورم پر نفرت پھیلانے والے مواد کو ہٹانے کی کوشش کرے گا۔ ایران کے وزیر خارجہ جواد ظریف نے پاکستان کو چابہار پروجیکٹ میں شامل ہونے کی دعوت دی ہے۔ انہوں نے گوادر پورٹ کو چابہار سے جوڑنے کی ضرورت پر بھی زور دیا اور اس تعلق سے ہندوستان کے اندیشوں کو دور کرنے کی کوشش کی۔ جواد ظریف نے، جو پاکستان کے دورے پر ہیں، ایک لیکچر دیتے ہوئے کہا کہ ہم چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور CPEC میں شامل ہونے کے لیے تیار ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے پاکستان کو چابہار پروجیکٹ میں شامل ہونے کی دعوت دی ہے۔ چھتیس گڑھ کے سکما ضلع میں نکسلائٹس کے ایک حملے میں CRPF کے 9 سپاہی ہلاک ہو گئے۔ حال ہی میں سیکیورٹی فورسز نے اسی ریاست میں 10 نکسلائٹس کو ہلاک کیا تھا۔ تازہ واقعہ بستر ڈویژن میں پیش آیا جس میں CRPF کی ایک گاڑی کو دھماکے سے اڑا دیا گیا۔ 4 سپاہیوں کی حالت نازک بتائی گئی ہے۔ یہ سپاہی تلاشی آپریشن پر تھے اور مائن پروٹیکٹڈ وہیکل میں سوار تھے۔ ان سپاہیوں کا تعلق 212ویں بٹالین سے ہے۔ پولیس نے بتایا کہ کئی IEDs استعمال کرتے ہوئے طاقتور دھماکہ کیا گیا۔
CRPF کے ایک ترجمان نے بتایا کہ دھماکے کے بعد نکسلائٹس فرار ہو گئے. 11 دن پہلے ہی سیکیورٹی فورسز کے ایک حملے میں 10 نکسلائٹس ہلاک ہوئے تھے. 6 مہینے پہلے اسی علاقے میں نکسلائٹس نے ایک حملے میں 25 CRPF جوانوں کو ہلاک کیا تھا. وزیر داخلہ راجناتھ سنگھ اور چھتیس گڑھ کے چیف منسٹر رمن سنگھ نے اس حملے کی مذمت کی. بتایا گیا کہ دھماکے کے بعد ایک انکاؤنٹر بھی ہوا. زخمیوں کو ہیلی کاپٹر کے ذریعے مقام سے منتقل کیا گیا. سکما نکسلائٹ سے بری طرح متاثرہ علاقوں میں شامل ہے. سپریم کورٹ نے عام آدمی کو راحت پہنچاتے ہوئے مختلف اسکیموں سے فائدہ اٹھانے کے لیے آدھار کو جوڑنے کی ڈیڈ لائن بڑھا دی ہے. یہ ڈیڈ لائن 31 مارچ کو ختم ہونے والی تھی. اس فیصلے کے مطابق سپریم کورٹ کے اگلے حکم تک موبائل فونز اور بینک کھاتوں کو آدھار سے جوڑنا بھی ضروری نہیں رہے گا. سپریم کورٹ نے آدھار کو لازمی بنانے کے حکومت کے فیصلے کے خلاف درخواستوں کی سنوائی کرتے ہوئے یہ فیصلہ دیا. پارلیمنٹ میں بینک فراڈ اور دوسرے مسائل پر گڑبڑ کا سلسلہ جاری رہا، جس کی وجہ سے منگل کو بھی کارروائی ٹھپ رہی. لوک سبھا اور راجیہ سبھا کو اپوزیشن پارٹیوں کے احتجاج کی وجہ سے دن بھر کے لیے ملتوی کر دیا گیا. تلنگانہ قانون ساز کونسل کے چیئرمین پر حملے کے سلسلے میں کانگریس کے 2 ارکان کی رکنیت کو کینسل کر دیا گیا. اس کے علاوہ 11 دوسرے ارکان کو بھی سیشن کے باقی حصے کے لیے سسپینڈ کر دیا گیا. کانگریس لیڈرز نے اس سسپینشن کو جمہوریت کے خلاف قرار دیا اور کہا کہ حکومت اپوزیشن کی آواز کو دبانے کی کوشش کر رہی ہے. کیا کچھ ہو رہا ہے آپ کی دنیا میں؟ آخر میں ہیڈ لائنز دنیا بھر سے ایک بار پھر دیکھتے ہیں. غزہ میں دھماکہ، فلسطینی وزیر اعظم رامی حمداللہ بال بال بچ گئے. فتح نے حماس کو ذمہ دار ٹھہرایا. کیا صلح کے عمل کو نقصان پہنچانے کی کوشش ہے؟ غوطہ سے سیویلینز کو باہر نکالنے کا کام شروع. باغیوں کے ٹھکانوں پر سیرین فوج کی بمباری. جنگ بندی قرارداد پر عمل نہیں ہوا تو کارروائی کریں گے. امریکہ نے دی دھمکی. رشیا نے کہا خبردار. ترک فوج نے افرین کو گھیر لیا. ہزاروں شہری فرار. جیمز مارٹز اچانک افغانستان پہنچے. کہا طالبان کو بات چیت میں دلچسپی ہے. پرنس محمد 20 مارچ کو وائٹ ہاؤس میں ٹرمپ سے ملاقات کریں گے. ٹرمپ نے ایران کے خلاف پابندیوں کی مدت 1 اور سال کے لیے بڑھا دی. سعودی عرب سے ہزاروں خاندانوں کی ہندوستان واپسی. اب کیا ہوگا؟ دنیا بھر سے کی خاص رپورٹ. چھتیس گڑھ میں نکسلائٹس کا زبردست حملہ. CRPF کے 9 سپاہی ہلاک. آدھار فی الحال لازمی نہیں. سپریم کورٹ بعد میں فیصلہ کرے گی. یہ تھی آج کی خبریں. شجیع اللہ فراست کو دیں اجازت اور اپنا بے حد خیال رکھیں. اللہ حافظ.